अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। खबरों की तफसील की तरफ बढ़ते हैं। सदर अमेरिका बराक ओबामा ने न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप में हिंदुस्तान की शमूलियत की आज तायीद की, जबकि उन्होंने वजीर आज़म नरेंद्र मोदी के साथ बाहमी ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक ले जाने के इम्कानात पर तबादला ख्याल किया। व्हाइट हाउस में 1 घंटा तवील बातचीत के बाद मीडिया से नरेंद्र मोदी के साथ मुश्तरका खिताब करते हुए ओबामा ने कहा कि ये फितरी बात है कि हिंदुस्तान और अमेरिकी अपनी शराकतदारी में गहराई और वुसअत पैदा करें, क्योंकि दोनों दुनिया की 2 बड़ी जमहूरियतें हैं। मोदी ने कहा कि दोनों कायदीन ने कई मसाइल, ख़ास तौर पर बाहमी माशी ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक पहुँचाने के ताल्लुक से तबादला ख्याल किया है। दोनों कायदीन ने जिन दूसरे मसाइल पर तबादला ख्याल किया है, इनमें दहशतगर्दी, साफ तवानाई, माहौलियाती तब्दीली, इलाकाई सलामती और साइबर सिक्योरिटी शामिल है। मीडिया से अपने खिताब के दौरान ओबामा ने कहा कि दोनों कायदीन ने सिविल न्यूक्लियर मुआहदे में हुई पेशरफ्त का जायजा लिया है। सदर अमेरिका ने कहा कि उन्होंने हिंदुस्तान को न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप का हिस्सा बनाने की हिमायत की है, जबकि चीन इसकी मुखालिफत कर रहा है। ओबामा ने वाज़ेह किया कि हिंदुस्तान को ऐसी टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है जो इसकी तरक्की और खुशहाली के लिए अहमियत की हामिल हो। बाद मोदी ने कहा कि वो शुक्रगुजार हैं कि इनके दोस्त सदर ओबामा ने NSG में हिंदुस्तान की शमूलियत की तायीद व हिमायत की है। बराक ओबामा ने कहा कि न्यूक्लियर मवाद और टेक्नोलॉजी के अदम फैलाव पर भी तबादला ख्याल किया गया है। उन्होंने न्यूक्लियर सिक्योरिटी की छोटी कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म की मौसर शिरकत पर भी जोर दिया है। सदर ओबामा ने कहा कि रिवायती सिक्योरिटी चैलेंजेस के अलावा नए चैलेंजेस जैसे साइबर सिक्योरिटी पर भी बातचीत के दौरान तबादला ख्याल हुआ है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को यूपी वाला के तौर पर पेश करते हुए बीजेपी के सदारत अमित शाह ने आइंदा साल के असेंबली इंतखाबात में पार्टी को उभारने की कोशिश की है। उन्होंने कहा कि मोदी की कामयाबी का मार्च मुल्क की सबसे बड़ी रियासत में कामयाबी के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता। असेंबली इंतखाबात की तैयारियों के एक हिस्से के तौर पर रोज इलाके में बूथ लेवल वर्कर्स के एक इजलास से खिताब करते हुए अमित शाह ने समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी और कांग्रेस को तनकीद का निशाना बनाया और इल्ज़ाम आयद किया कि ये जमातें कई बरसों से बदउनवान हुकूमतें चला रहे थे और बीजेपी को अगर रियासत में इख्तिदार हासिल हो जाए तो इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। गुज़िश्ता 2 साल में मरकज़ की NDA हुकूमत के कामों को उजागर करते हुए अमित शाह ने चीफ मिनिस्टर अखिलेश यादव को चैलेंज किया कि वो अपने 5 साल की कारकर्दगी का रिपोर्ट कार्ड पेश करें, जैसा हाल ही में मोदी हुकूमत ने किया है। उन्होंने कहा कि चीफ मिनिस्टर को मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए क्योंकि वो अवाम से किए गए अपने वादों को पूरा करने में नाकाम हो गए हैं। अमित शाह ने राहुल गांधी को भी तनकीद का निशाना बनाया क्योंकि उन्होंने सवाल किया था कि NDA हुकूमत ने क्या किया है। अमित शाह ने कहा कि हमने सबसे बड़ा काम जो किया है वो ये है कि ऐसा वज़ीर आज़म दिया है जो बात करता है। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 10 साल में सिर्फ राहुल या इनकी वालिदा सोनिया गांधी ही सुना करती थी जो वज़ीर आज़म कहते थे। बीजेपी के लिए अवाम की तायीद तलब करते हुए सदर बीजेपी ने अवाम से कहा कि यूपी के अवाम ने ही नरेंद्र मोदी को रुकने पार्लियामेंट मुंतखब किया और उन्हें वज़ीर आज़म बनाया है। वज़ीर आज़म मोदी अब यूपी वाले हैं। बीजेपी की कामयाबी का मार्च इस वक्त तक मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक मुल्क की सबसे बड़ी रियासत में इन्हें कामयाबी ना मिल जाए। एक और तनाज़ा पैदा करती हुई विश्व हिंदू परिषद की लीडर साध्वी प्राची ने कहा कि अब वक्त आ गया है कि हिंदुस्तान को मुसलमानों से पाक कर दिया जाए। साध्वी प्राची इससे कबल भी अपनी बकवास के जरिए कई तनाज़ात पैदा कर चुकी है। उन्होंने इदा किया कि मुल्क को कांग्रेस से पाक करने का जो नज़रिया था वो पूरा हो चुका है और अब वक्त आ गया है कि इस मुल्क को मुसलमानों से पाक किया जाए। रावरकी में खिताब करते हुए प्राची ने कहा कि अब जबकि हम मुल्क को कांग्रेस से पाक करने का मिशन पूरा कर चुके हैं, ऐसे में वक्त आ गया है कि हिंदुस्तान को मुसलमानों से पाक किया जाए। हम इस सिमत में काम कर रहे हैं। देहरादून की रावरकी में गुज़िश्ता हफ्ते पेश आए फ़िरक़े वाराना झड़पों में 32 अफराद ज़ख्मी हो गए थे। ये झड़पें 2 फ़िरक़ों के माबीन एक बुक स्टोर का तख्लिया करवाने के सिलसिले में हुई थी। खानपुर के रुकन असेंबली कनौरपुरा अनु सिंह के मकान पर हमला किया गया था और ये इल्ज़ाम आयद किया गया था कि यहाँ एक फ़िरक़े की मुक़द्दस किताब की बेहुरमती की गई है। साध्वी ने इदा किया कि प्रणवर सिंह के मकान पर हमला एक पहले से तयशुदा साजिश का हिस्सा था। मुजवज़ा उत्तर प्रदेश असेंबली इंतखाबात के ताल्लुक से प्राची ने कहा कि अगर बीजेपी योगी आदित्यनाथ को चीफ मिनिस्टर के उम्मीदवार की हैसियत से पेश करती है तो इसे कम से कम 300 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल होगी। प्राची अक्सर व बेशतर मुतनाज़ात बयानात देने के लिए जानी जाती है। उन्होंने हाल ही में कहा था कि बॉलीवुड के तीनों खान सलमान, शाहरुख और आमिर खान की फिल्मों का बाइकाट किया जाना चाहिए। उन्होंने तमाम मुस्लिम तालीमी इदारों बशमूल अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की CBI तहकीकात करने का भी मुतालबा किया था। उन्होंने दारुल उलूम देवबंद के बशमूल तमाम मदारिस की भी तहकीकात का मुतालबा किया था।
تلنگانہ حکومت نے کہا کہ گزشتہ شب شہر حیدرآباد کے کئی علاقوں بشمول پرانے شہر حیدرآباد میں تیز ہواؤں اور بارش کی وجہ سے برقی منقطع ہوئی تھی، تاہم اس طرح کی صورتحال کا آئندہ اعادہ نہ ہونے کے لیے ہنگامی نوعیت کے اقدامات کرنے کے ساتھ اہم مقامات بشمول مکہ مسجد، شاہی مسجد پر جنریٹرز بھی تیار رکھنے کی برقی عہدیداروں کو ہدایت دی گئی ہے اور کہا کہ اس وجوہات سے برقی سربراہی منقطع نہیں ہوگی۔ شہر حیدرآباد میں بالخصوص ماہ رمضان مبارک کے آغاز کے دن ہی اچانک شہر حیدرآباد کے بیشتر علاقوں بشمول پرانے شہر کے علاقوں میں نماز تراویح کے وقت ہی برقی سربراہی کے منقطع ہو جانے کی وجہ پیدا شدہ حالات کا جائزہ لینے کے لیے ڈپٹی چیف منسٹر محمد محمود علی کی صدارت میں آج سہ پہر سیکریٹریٹ میں واقع ڈپٹی چیف منسٹر کے چیمبر کے قریب کانفرنس ہال میں ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا۔ اس اجلاس میں ٹی سرینیواس یادو و وزیر اینیمل ہسبینڈری کے علاوہ سید عمر جلیل سیکریٹری ریاستی محکمہ اقلیتی بہبود کے علاوہ محکمہ برقی و گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے کئی اعلیٰ عہدیدار شریک تھے اور گزشتہ شب برقی سربراہی کے منقطع ہو جانے کے مسئلے کا تفصیلی جائزہ لیا گیا اور متعلقہ عہدیداروں کو بہر صورت ماہ رمضان کے پیش نظر برقی کی مؤثر سربراہی کو یقینی بنانے اور شہر کے تمام مقامات پر زائد تعداد میں برقی ٹرانسفارمرز احتیاطی طور پر رکھے جائیں۔ علاوہ ازیں شہر میں صحت و صفائی کے بھی مؤثر انتظامات کو یقینی بنانے کی متعلقہ بلدی عہدیداروں کو ضروری ہدایت دی گئی۔ اجلاس کے اختتام پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے ڈپٹی چیف منسٹر محمد محمود علی نے کہا کہ ریاست تلنگانہ کی تشکیل کے بعد تلنگانہ میں برقی سربراہی کسی خلل اندازی کے بغیر سربراہ کی جا رہی ہے اور بالخصوص شہر حیدرآباد میں بھی برقی کی مؤثر سربراہی عمل میں لائی جا رہی ہے، لیکن اتفاقی طور پر گزشتہ شب اچانک تیز بارش اور ہواؤں کی وجہ سے برقی سربراہی اچانک منقطع ہو گئی، جبکہ ماہ رمضان کے آغاز پر تمام مساجد میں نماز تراویح جاری تھی، جس کی وجہ سے عوام بالخصوص نمازیوں کو بھی کافی مشکلات پیش آئے۔ کارگزار صدر و رکن اسمبلی تلنگانہ تلگو دیشم پارٹی ریونت ریڈی نے صدر نشین تلنگانہ پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی کوڈنڈارام پر ریاستی وزراء و ارکان اسمبلی تلنگانہ راشٹر سمیتی کی تنقیدوں پر اپنے شدید رد عمل کا اظہار کیا اور کہا کہ ایک عوامی قائد کے خلاف وزراء کی جانب سے تنقیدیں کرنا مناسب نہیں ہے، وزراء کو اس طرح کی باتیں کرنا زیب نہیں دے گا۔ ریونت ریڈی نے میڈیا سے غیر رسمی بات چیت کرتے ہوئے ریاستی وزراء اور ارکان اسمبلی TRS سے دریافت کیا کہ آیا عوام کو درپیش مسائل کا تذکرہ کرنا اور عوامی مسائل کو پیش کرنا کوڈنڈارام کی کوئی غلطی ہے؟ انہوں نے تلنگانہ حکومت سے استفسار کیا کہ آیا حصول تلنگانہ ریاست کے ایک اہم جہدکار کا حکومت کی جانب سے کیے جانے والا احترام یہی ہے؟ ریونت ریڈی نے تلنگانہ حکومت کو اپنی سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ حصول علیحدہ ریاست تلنگانہ کی جدوجہد میں کوڈنڈارام کو استعمال کیا گیا اور آج جبکہ TRS زیر قیادت حکومت تشکیل پانے کے بعد یہی TRS حکومت کے وزراء اور دیگر قائدین کی جانب سے ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، جو کہ انتہائی غلط بات ہے۔ صدر نشین تلنگانہ پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی پروفیسر کوڈنڈارام نے ان پر مختلف گوشوں بشمول وزراء، ارکان اسمبلی و دیگر TRS قائدین کی جانب سے کی جانے والی تنقیدوں پر اپنے شدید رد عمل کا اظہار کیا اور انہیں واضح طور پر کہا کہ تلنگانہ پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی کوئی سیاسی تنظیم یا ادارہ نہیں ہے، بلکہ عوام کی بہتری کے لیے کام کرنے والی تنظیم کا نام تلنگانہ پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے۔ کوڈنڈارام نے دکھتی رگ پر ہاتھ رکھنے کے ساتھ ہی بھڑک اٹھنے والے بعض گوشوں بشمول وزراء، ارکان اسمبلی اور TRS قائدین کو یاد دلایا کہ تلنگانہ جدوجہد کے دوران تلنگانہ کی مخالفت کرنے والی سیاسی جماعتوں کو ایک مرکز و پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنے کا اعزاز تلنگانہ پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو ہی حاصل ہے اور آج بھی بلا تخصیص سیاسی وابستگی عوام کی ترقی و بہتری کے لیے ہی تلنگانہ پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی اقدامات کرے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ عوامی ترقی ہی تلنگانہ پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا اہم مقصد اور اہم خواہش ہے۔ کوڈنڈارام نے کہا کہ انہیں کسی سیاسی جماعت کے ذریعے مقبولیت حاصل نہیں ہوئی، بلکہ عوام کے ذریعے ہی مقبولیت اور شناخت حاصل ہوئی ہے، لہذا وہ عوام کو کبھی فراموش نہیں کریں گے۔ وزیر داخلہ نرسمہا ریڈی نے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ پر صدر نشین تلنگانہ پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی کوڈنڈارام کے جانب سے کیے گئے ریمارکس پر شدید برہمی کا اظہار کیا اور ان ریمارکس کو فی الفور واپس لینے کا مطالبہ کیا، بصورت دیگر کسی بھی حالت کے لیے وہ خود ذمہ دار ہونے کا انتباہ دیا۔ سیکریٹریٹ میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے نرسمہا ریڈی نے کہا کہ کوڈنڈارام ریاست کے عوام کی توہین کرنے جیسی باتیں کر رہے ہیں، ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ وہ ذہنی توازن کھوتے ہوئے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ منمانی انداز میں کسی ثبوت کے بغیر اس طرح کی گری ہوئی باتیں کرنا مناسب بات نہیں ہے۔ وزیر داخلہ نے یاد دلایا کہ صرف اور صرف حصول علیحدہ ریاست تلنگانہ جدوجہد کے لیے ہی تلنگانہ پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا قیام عمل میں لایا گیا تھا اور جب علیحدہ ریاست تلنگانہ کی تشکیل عمل میں آنے کے ساتھ ہی پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی سے تمام سیاسی جماعتیں، عوامی تنظیمیں علیحدگی اختیار کر لیں، لیکن پروفیسر کوڈنڈارام تلنگانہ پولیٹیکل JSC کو پکڑ کر لٹکنے کا مذاق اڑایا اور کہا کہ کوڈنڈارام کانگریس پارٹی قائدین جو باتیں کر رہے ہیں وہی باتیں کر رہے ہیں۔ نرسمہا ریڈی نے کوڈنڈارام کو اپنی سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے سخت الفاظ کا استعمال کیا اور کہا کہ وہ کسی اور کسی کی پشت پناہی کے ذریعے ہی چیف منسٹر کے خلاف بے دھڑک باتیں کر رہے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔
ہے۔